السلام علیکم، میں ڈاکٹر جاوید اقبال ملکانی بچوں کے اسپیشلسٹ کے طور پہ کام کر رہا ہوں۔ سردیوں کے موسم کی وجہ سے بچوں میں کھانسی، نزلہ، زکام کا سیزن ہے۔ وہ خطرناک علامات جس کی وجہ سے ہاسپٹل آنا پڑ جاتا ہے۔ ہم بات کریں گے کہ آپ گھر میں اپنے بچوں کو کیسے ٹھیک کر سکتے ہیں۔ یاد رکھیے گا، سینے میں جکڑن، کھڑ کھڑ کی آواز، ریشہ، پسلیوں کا چلنا، یہ وہ خطرناک علامات ہیں جن کی شروعات نزلہ زکام سے ہوتی ہے۔ اگر آپ بچے میں سب سے پیدا ہونے والی علامات نزلہ زکام کو روک لیں تو ایسی خطرناک علامات سے بچا جا سکتا ہے۔ سب سے پہلے بچے کو نزلہ زکام یعنی فلو ہوتا ہے۔ فلو کے بعد پھر بچے کا ناک بند ہو جاتا ہے۔ ناک بند ہونے کی وجہ سے بچے میں کھانسی پیدا ہوتی ہے، کیونکہ انفیکشن پیدا ہو چکا ہوتا ہے تو انفیکشن کی وجہ سے ریشہ بن جاتا ہے۔ ریشہ سب سے پہلے پتلا ہوتا ہے، اگر وہ باہر نہ نکلے تو یہ گاڑھا ہو جاتا ہے۔ گاڑھا ریشے کی وجہ سے سانس میں جکڑن پیدا ہو جاتی ہے، جس سے سانس میں رکاوٹ اور پھر آخر میں پسلیاں چلنا شروع ہو جاتی ہیں۔ اس سارے مراحل کو 5 سے 7 دن لگ جاتے ہیں۔ آپ کو یاد رکھنا چاہیے کہ اس کی شروعات نزلہ زکام سے ہوئی تھی اور پھر ناک بند۔ اگر آپ پہلے مرحلے میں اس کو روک لیں تو یہ آخری والی جو مراحل خطرناک علامات ہیں تو بچوں میں نہیں آ سکتی۔ ہم اس میں ڈسکس کریں گے کہ اس کو کیسے ہم روک سکتے ہیں۔ جب بھی آپ کے بچے کو نزلہ زکام ہو تو یہ والی چیزیں جو میں بتانے جا رہا ہوں یہ احتیاط گھر پہ ضرور کیجیے گا۔ آپ اپنے بچوں کو، کیونکہ سردی ہیں ویسے آپ گرم کپڑے، سویٹر، سر کو ٹوپی اور پیروں کو جرابوں سے کور کر کے رکھیں۔ نزلہ زکام کی صورت میں آپ بچے کو نیم گرم پانی کا استعمال کروایا کریں۔ 1 سال سے بڑے بچوں میں شہد کا استعمال کروائیں۔ بڑے بچوں میں آپ قہوہ دے سکتے ہیں۔ نارمل سلائن سے بھاپ کروایا کریں۔ اینٹی الرجک سیرپ کوئی بھی آپ کے گھر میں پڑا ہو وہ آپ دلوا دیا کریں تاکہ فلو اور زکام رک جائے، جیسے کہ ریجیکس ہیں اور ٹیڈے ہیں۔ آپ کے بچے کا ناک بند ہو جاتا ہے تو آپ نارسلین ڈراپس اس کے 2 یا 3 قطرے ناک میں ڈال سکتے ہیں ہر 3-4 گھنٹے بعد۔ اور اسی طرح سے بالب سکر، بیبی سکر ہوتا ہے جس سے آپ بچے کی ناک کی صفائی کر سکتے ہیں۔ گھر میں کھانسی والا سیرپ کوئی پڑا ہو آپ وہ دے دیا کریں۔ بخار کی صورت میں پیناڈول یا 6 ماہ سے بڑے بچوں میں آپ بروفین بھی دے سکتے ہیں۔ ہم بات کرتے ہیں کہ وہ کون سی خوراک ہیں جس سے کھانسی کم ہو سکتی ہے۔ 6 ماہ سے بڑے بچوں کو آپ ابلا ہوا انڈا دے سکتے ہیں۔ 1 سال سے بڑے بچوں کو آپ شہد دے سکتے ہیں۔ شہد ریشے کو پتلا کرتی ہے اور باہر نکلنے میں ہیلپ کرتی ہے۔ کیلا، سیب، یہ وہ خوراک ہیں جس سے بچے کی قوت مدافعت میں اضافہ ہوتا ہے اور بچہ انفیکشن سے فری ہونے میں بہت کوشش کرتا ہے۔ نیم گرم پانی آپ دے سکتے ہیں۔ نیم گرم دودھ میں سونف اور الائچی ڈال کر یہ بچوں کو دے سکتے ہیں، لیکن یہ یاد رکھیے گا 6 ماہ سے بڑے بچوں میں آپ دے سکتے ہیں۔ ایک بات یاد رکھیے گا، 1 سال سے چھوٹے بچوں کو آپ شہد نہیں دے سکتے، کیونکہ ایک خاص جراثیم پیدا ہو جاتا ہے جو بچوں میں اعصابی بیماری کا باعث بنتا ہے، جسے انفینٹ بوچولزم کہتے ہیں۔ کیلے سے ریشہ نہیں ہوتا۔ کیلے سے ریشہ بالکل نہیں ہوتا جو عام طور پہ کہا جاتا ہے کہ کیلا کھانے سے ریشہ ہوتا ہے، بلکہ اس میں خاص طرح کے ایسے نیوٹرینٹس ہیں جو بچے کی قوت مدافعت میں اضافہ کرتے ہیں۔ ہاں، البتہ ایسے بچے جن کو کیلا یا انڈے سے الرجی ہے، یعنی کیلا یا انڈا کھانے سے فوراً الٹی، موشن یا چہرے پہ نشان بن جاتے ہیں، تو ان کے لیے روکا جاتا ہے کہ ان کو یہ چیزیں نہیں استعمال کرنی چاہیے۔ وہ کون سی علامات ہیں جس میں آپ کو فوراً اپنے ڈاکٹر کے پاس جانا چاہیے؟ جس میں آپ کے پاس تیز بخار ہے، جھٹکے، بہت زیادہ اگر الٹیاں آ رہی ہوں، سینے میں جکڑن ہو، سانس میں رکاوٹ ہو اور پسلیاں چل رہی ہوں، تو آپ کو فوراً اپنے ڈاکٹر کے پاس جانا چاہیے۔ گھر میں اینٹی بایوٹکس کا استعمال نہ کیا کریں، کیونکہ اینٹی بایوٹکس سے قوت مدافعت بچے کی متاثر ہو رہی ہوتی ہے، کیونکہ یہ زیادہ تر وائرل انفیکشن ہوتا ہے۔ 5 سے 7 دن لگتے ہیں اور ان احتیاط سے خود بخود اینٹی بایوٹک کی بھی ضرورت نہیں پڑتی، آپ کا بچہ ٹھیک ہو جاتا ہے۔
سردیوں کے موسم میں وہ ادویات جو آپ کے پاس گھر میں ہونی چاہیے: نارمل سلائن جس سے آپ بچے کو بھاپ دلوائیں گے، اور نار سلائن ڈراپس جو ناک میں قطرے ہیں وہ ڈالنے پڑتے ہیں۔ نیبولائزر سے آپ نے بھاپ دلوانی ہے۔ پیناڈول سیرپ، بروفین، اور کوئی اچھا سا کف سیرپ، اینٹی الرجی سیرپ، اور اسی طرح سے بیبی شکر اور الٹیوں کے لیے الٹیوں والا سیرپ جیسا کہ موٹیلیم۔ یہ تمام وہ احتیاط جو میں نے آپ کو بتائی ہیں، اس پہ اگر آپ عمل کریں تو آپ اپنے بچوں کو خطرناک علامات سے بچا سکتے ہیں۔